الشياطين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: لقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة واتقوا الله لعلكم تشكرون. قرون ماہ مبارک رمضان کی وہ تاریخ ہے آج کہ جس کو جنگ بدر کبری سے نسبت ہے، یعنی 17 رمضان. اور الحمدللہ اس طرح سے ہم آج اپنی 18ویں شب میں وارد ہو رہے ہیں، اور کل سے ظاہر ہے ہماری ذمہ داریاں بڑھ جائیں گی، جس کا متعلق میں بعد میں عرض کروں گا کہ خود ان شبوں میں میرا پروگرام کیا ہوگا. سترہ رمضان فتح بدر کی تاریخ ہے، اور میں جیسا کہ مجھے یاد ہوتا ہے ہمیشہ اس عمر کا پابند رہا ہوں کہ جب کبھی میں نے ماہ مبارک رمضان میں درس تفسیر کو شروع کیا ہے، میں نے اس تاریخ کو کسی نہ کسی صورت بدر کے کسی نہ کسی پہلو پر گفتگو کرنے کی کوشش کی ہے. سلسلہ کلام چونکہ مربوط ہونا چاہیے، مسلسل رہنا چاہیے، اس لیے اتنا عرض کر دوں کہ کل ہم بیت اور اہل البیت پر گفتگو کر رہے تھے. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدا للعالمین. گھر اور گھرانہ یہ عنوان تھا.
اور اس سلسلے میں میں نے وضاحت کے ساتھ یہ عرض کیا تھا کہ خانہ حق اور بیت رب کا جو احترام آل محمد نے کیا ہے تاریخ میں اس کی نظیر نہیں ملتی، اور ان کے دامن سے وابستگی کی جو عزت ہم کو حاصل ہے اس کے اعتبار سے ہماری نگاہوں میں جو خانہ حق کی وقعت ہے وہ صرف زبانی نہیں ہے، بلکہ اگر کوئی ہمارے اعمال کو ٹٹولنا چاہے اور ہماری کتاب العبادات کو دیکھنا چاہے تو پتا چلے گا کہ اسی ماہ مبارک رمضان روزانہ ایک سر شام افطار کے وقت جو دعا پڑھی جاتی ہے اور دوسرے رات میں جو دعا پڑھی جاتی ہے، دونوں دعاؤں میں مسلسل یہ دعا شامل ہے، ان تجعلنی من حجاج بیتک الحرام، پروردگار آرزو یہ ہے کہ تو ہم کو اپنے محترم بیت کے حج کرنے والوں میں سے قرار دے، اور اگر کسی کو شک ہے تو یہ ریڈیو زاہدان یا ریڈیو تہران جب شام کو دعائے افطار نشر کرتا ہو تو اس کو سننے کی کوشش کیجئے، ہر روز چیخ رہا ہے وہ ایران جس کے متعلق کل جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ صاحب جولہ نے یہ بتلایا کہ اجمیوں نے عربوں کی دشمنی پر مشہد کو خانہ کعبہ بنا دیا ہے اور اس لیے ایرانی حج کو نہیں جاتے، تو وہ کم از کم اپنی تصدیق کریں اس نشر سے، اس پیغام کی اشاعت سے جو روزانہ ریڈیو زاہدان یا ریڈیو تہران سے مسلسل نشر ہو رہا ہے، اور دعا کی جا رہی ہے کہ پروردگار ورزقنی حج بیتک الحرام، ہم کو رزق عطا فرما حج بیت کا، ہم کو اس بارگاہ میں حاضری کا رزق عطا فرما، تو اس اعتبار سے عصبیت واقعی بری بلا ہے، بہت اچھا شعر تھا فارسی میں، دل بدستاور دل کو ہاتھ میں لے لو اور کسی کے دل کو نہ توڑو، کہ یہ حج اکبر ہے۔ دوسرا مصرع ظاہر ہے کہ وہ میں ہم خیال نہیں ہوں، مگر شاعر یہ کہتا ہے از ہزاراں کعبہ ایک دل بہتر است، کہ دل انسان کا دل اگر اس پہ قابو پایا جائے، اس کو نزدیک کیا جائے، اس سے الفت پیدا کی جائے تو وہ حج اکبر ہے۔ مگر ملک الشعراء ابو طالب کلیم حمدانی نے ایک نئی بات کہی، ابو طالب کلیم حمدانی یہ کشمیر کا شاعر ہے اور وادی کشمیر کو جن شعرا پر ناز ہے ان میں سب سے زیادہ اہم شاعر ہے کلیم ابو طالب، حمدان کا رہنے والا تھا مگر کشمیر میں ساکن ہوا، کشمیر ہی میں مر گیا، دور جہانگیر کا شاعر، اس نے ایک عجیب شعر کہا، اور میں اس شعر کو اس وقت اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ یہ حال ہے عصبیت کا، یہ حال ہے دلوں کا،
کہ جہاں کہیں موقع ملتا ہے کوشش اس عمر کی ہوتی ہے کہ اسلام کے ایک خاص فرقے کو کوئی نہ کوئی بہانہ لے کر مطعون کریں. یہ یہودی ہیں، یہ جبریل کا دشمن ہے، یہ قرآن کو نہیں مانتے ہیں، یہ حج نہیں کرتے ہیں، یہ اونٹ کا گوشت نہیں کھاتے ہیں، یہ عجیب عجیب قصے ہیں، یہ ساری ابن تیمیہ کی داستان. یعنی دل کے کینے کا یہ حال ہے. ابو طالب کلیم حمدانی نے کہا، در دل ان محفل کینس کے مردم دارم، اگر یہ دل ہے کینے سے بھرا ہوا جو انسانوں کے سینوں میں چھپا ہوا ہے، ہر کے ایک دل شکنت کعبہ ہی آباد کنت، جو ایسے دل کو توڑے گا وہ کعبے کو آباد کرے گا، جو ایسے دل کو توڑے گا وہ کعبے کو آباد کرے گا. اگر دل میں اتنا کینہ ہے تو اب ایسے کینہ ساز و کینہ پرور دل کے لیے کیا کہا جائے کہ جو یہ کہتا ہوا پایا جاتا ہے کہ شیعہ قبروں کا زیادہ احترام کرتے ہیں، خانہ کعبہ کا کم احترام کرتے ہیں. جیسا کہ کل عرض کر رہا تھا کہ یہ محمد ثابت مصری نے الجولہ فی ربوع الشرق الادنا جیسی کتاب میں جب یہ اعلان کر دیا کہ یہ اپنے مردوں کو اور ان کی بوسیدہ ہڈیوں کو لے جا کر نجف میں یا مشاہد میں گاڑتے ہیں، اور اس کے بعد وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے عزیزوں کی قبریں خانہ کعبہ سے زیادہ محترم ہیں. یہ دل کا حال ہے، یہ دل کے کینے کا حال ہے، یہ ان کی عصبیت کا حال ہے، یہ ان کے تصورات کا حال ہے، اور یہ کتابیں مصر میں دھڑا دھڑ چھپ رہی ہیں. ظاہر ہے مصر میں جو کچھ حال علماء کا ہو رہا ہے وہ ظاہر ہے، اسی مصر سے یہ توقع بھی کی جا سکتی ہے کہ وہاں اس قسم کی گفتگو ہو. لیکن ہم نے اپنی مسلسل گزشتہ دو تقریروں میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ البیت کا تعلق اہل البیت سے اور اہل البیت کا ربط البیت سے اتنا رہا ہے، اتنا رہا ہے کہ اگر وہ محافظ کعبہ نہ ہوتے تو البیت شاہوں کی چشم و ابرو کی گردش میں آج معلوم نہیں کس منزل پر ہوتا، کس منزل پر ہوتا، اور اس کو کن کن طریقوں سے سنبھالا ہے. آپ کو تعجب ہوگا کہ حضرت ابو طالب کے جن کے لیے ابھی تک مسلم فکر میں اگانگت نہ پیدا ہو سکی کہ یہ کافر مرے کہ مسلم مرے، اس ابو طالب کی وصیت کو تمام علماء اسلام نے لکھا ہے کہ جب مرنے لگے تو وصیت کی کہ اوصیکم بہذا البنیۃ ای الکعبہ، اے میرے عزیزو، اے میرے قبیلے والو، میں تم کو اس خانہ حق کے متعلق وصیت کرتا ہوں. فیہ مرضات الرب، اس میں رب کی خوشنودیاں پنہا ہیں. وصبات الوطاط، اور تمہارے لیے محکم موقف ہے یہ خانہ کعبہ، تمہارے قدم جمیں گے یہیں سے. وَلَكُمْ فِيهَا، فِيهَ مَعَائِش، تمہارے لیے اکنامیکل اور پولیٹیکل اگر کوئی سینٹر بن سکتا ہے، یہ اس وقت کی فکر ہے، تمہارے معاش اور تمہاری سیاست دونوں کا مرکز ہے کعبہ. یہ گفتگو تھی ابو طالب کی مرتے دم کہ ہاں خیال رکھنا، خیال رکھنا اس خانہ حق کا. اور پھر سلسلے میں
معلومات کا کم از کم اضافہ ہی صحیح. ایک شخص حاضر ہوا خدمت باسعادت امام علی النقی صلوات اللہ، ارشاد فرمایا بہت دنوں کے بعد دیکھ رہا ہوں. عرض کیا حج کے لیے گیا تھا. ارشاد فرمایا خدا تیرے اس عمل کو قبول کرے. اس نے عرض کی فرزند رسول اب کہ میں نے اپنے فریضے کے فارغ ہونے کے بعد، اپنے فریضے سے میں نے نیا بطن بھی حج کیا. کہا کس کی طرف سے؟ کہا ابو طالب کی طرف سے. پھر اختیار تبسم نمایاں ہوا چہرہ اقدس پر اور کہا تو نے ہم پر احسان کیا، ہمارے جد کی طرف سے نیا وطن تو نے حج کیا ہے، تو نے ہم پر احسان کیا. عرض کیا فرزند رسول ایک عادت سی ہے کہ جب کبھی میں حج کے لیے جاتا ہوں تو والدین پیغمبر اور والدین امیر المومنین کی طرف سے نیا وطن طواف کرتا ہوں. یہ اس وقت کی فکر ہے. یہ آج کتنے حاجی ان کی طرف سے نیا وطن کرتے ہیں وہ حجاج کا دل ہی بہتر جانتا ہے. میں اس کے متعلق تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ اگر کوئی پیغمبر کے والد کی طرف سے نیا وطن طواف کرے تو اس کا کتنا ثواب ہوگا، وہ کیسی قبولیت کی منزل پر پہنچے گا کہ جس نے یہ درس حج دیا ہے ہم اس کے پدر گرامی کی طرف سے نیابت کر رہے ہیں، مگر یہاں ان کے ایمان میں جس کو شک ہو وہ نیابت کیا کرے گا. یہاں ان کے ایمان میں شک ہے، اسلام میں شک ہے کہ عبداللہ مسلم بھی تھے کہ نہیں تھے. میں عرض کر کے آ رہا ہوں کہ عیسیٰ کو ماننے والی قوم نے کہا کہ نحن لہو مسلمون، موسیٰ کو ماننے والوں نے کہا وہ عصا کے پھینکنے والوں نے اور رسیوں کے پھینکنے والوں نے، ان جادوگروں نے کہا نحن لہو مسلمون. اسلام ایک ہی دین ہے اللہ کے پاس، وہ کسی نبی کی شریعت پہ چلے مگر نبی کی شریعت پہ چلے تو وہ مسلم ہے. یقیناً عبد المطلب بھی کسی دین پر تھے مسلم تھے، عبداللہ بھی کسی دین پر تھے مسلم تھے، مگر اسلام نے بڑی ستم ظریفی سے کام لیا. اور جب کبھی تاریخ اسلام میں یہ نام آیا حضرت عبداللہ کا اور حضرت ابو طالب کا تو انہوں نے کہا خواجہ عبداللہ اور خواجہ ابو طالب. یہ عام طور سے تاریخ میں ہے اور ریڈیو سے بھی جب اسی طرح سے نشر کی جاتی ہے، جب ان کی لائف پر گفتگو ہوتی ہے خواجہ عبداللہ اور خواجہ ابو طالب. بہرحال خواجہ حضرات کو تو خوش ہو جانا چاہیے کہ اتنی دور سے سلسلہ ملا ہے، اور ہم مطمئن ہیں کہ کم از کم ایک نام تاریخ میں آیا ہے. وہ تو کہہ سکتے ہیں کہ ہم اتنے قدیم ہیں، وہ تو کہہ سکتے ہیں ہم اتنے قدیم ہیں، اسلام نہ تھا اور ہم تھے. تو اس طرح سے تاریخ اسلام کو پیش کرنا اور ان بزرگوں کے احترام میں کمی کرنا کہ جن کے احترام سے کعبے کا احترام اضافہ پاتا ہے، زیادتی پاتا ہے، ان کو نظروں سے گرانا کوئی عقل مندی نہیں ہے. اور پھر والد پیغمبر کہ جو ملت مسلمہ کو دعا سکھلائے رب اغفر لی ولی والدی، پروردگار مجھے بخش دے میرے ماں باپ کو بخش. حضرت ابراہیم دعا کر رہے ہیں کہ پروردگار میرے ماں باپ کو بخش دے، قیامت میں مجھے رسوا نہ کرنا، میرے ماں باپ کو بخش.
امام دہم کی خدمت میں عرض کیا کہ ہم نیا وطن حج کرتے ہیں والدین پیغمبر اور والدین امیر المومنین کرتے ہیں. والدین پیغمبر کون ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عبد المطلب آمینہ بنت وحب. والدین علی کون ہے؟ حضرت ابو طالب اور فاطمہ بنت اسد. حضرت ابو طالب کا جب نام آیا تو میں نے عرض کیا کہ ائمہ کے پاس جانے والوں نے حج کر کے واپس آنے والوں نے کہا کہ ہم نیابت کرتے ہیں ان بزرگوں سے اور امام خوش ہوتے ہیں. ہم جب اپنا یہ فریضہ ادا کرتے ہیں تو کوشش تو یہ ہوتی ہے کہ اپنے ماں باپ کے لیے دعا کریں، کوشش تو یہ ہوتی ہے کہ اپنے عزیزوں کو یاد کریں، اور بھی مختلف مواقع پر، شبائے قدر میں، شبائے عبادات میں جب ہم اپنے عزیزوں کے لیے دعا کرتے ہیں، کیا یہ ضروری نہیں ہے کہ والدین پیغمبر بھی یاد آئیں؟ کیا یہ ضروری نہیں ہے کہ والدین امیر المومنین بھی یاد آئیں؟ کتنی اچھی بات ہوگی اور قبولیت دعا میں کتنی سرعت ہوگی اگر وہ نام بھی سامنے آ جائیں، اگر حیات محمدی سے آگاہ ہو، اور اگر جانتے ہو کہ وہ عالم نور میں ہیں، تو یقیناً ان کے لیے اس سے بڑھ کے کیا مسرت ہوگی کہ میرے چاہنے والے نہ صرف مجھے یاد کرتے ہیں بلکہ میرے ماں باپ کو بھی یاد کرتے ہیں. ابو طالب نے ایک عجیب بنا رکھی. میں نے کبھی عرض کیا ہے آپ کی خدمت میں کہ ایک بزرگ ہیں جن کا نام ہے ابن کثیر، کبھی عرض کیا تھا 774 ہجری میں جن کی وفات ہے. انہوں نے اپنی عادت کے خلاف اپنے آپ کو مجبور پایا جاہلیت کے کلام عرب کو جمع کرتے ہوئے انہوں نے ابو طالب کے مختلف قصیدوں کو نقل کیا اور ادب کا بہترین شاہکار، ادب عرب کا بہترین شاہکار ہیں یہ قصائد. آپ کو علم ہوگا کہ خانہ کعبہ میں بڑے بڑے نامور شعرا جب اچھا قصیدہ کہتے تو اس کو آویزاں کر دیتے، لاؤ جواب. اس طرح سے ایسے 7 قصیدے وہاں آویزاں کیے گئے، لٹکا دیے گئے مختلف ارکان کے پاس، مختلف ستون کے پاس. اس میں سب سے پہلا قصیدہ امرؤ القیس کا ہے، اس کو قصیدہ لامیہ کہتے ہیں. یہ بحر طویل میں ہے. فعول مفاعیل، فعول مفاعیل، قفا نفک من ذکرا حبیب و منزلی، بسقط اللوا بین الدخول فہو ملی. یہ قصیدہ آج تک عربی ادب کی جان ہے، درسن درسن پڑھایا جاتا ہے. سیکس پر ہے قصیدہ، جنس پر ہے قصیدہ، انتہائی شہوت رانی کا مظہر ہے قصیدہ، مگر جاہلیت کا ادب. یہ گفتگو سب اس لیے کی کہ اسی دور کا پہلا قصیدہ ہے لامیہ حضرت ابو طالب کا، اسی بحر میں ہے، اسی وزن میں ہے، اور انہی قوافی میں ہے، اور عجیب شان سے یہ قصیدہ آپ نے کہا ہے. لیکن فرق یہ ہے، فرق یہ ہے کہ امرؤ القیس کا ادب صرف ہوتا ہے جنس میں، اور ابو طالب کے قصیدے کو وقف کیا گیا ہے تعریف محمد عربی.
سارے علماء نے لکھا، اس قصیدے کو سارے علماء نے نقل کیا، اور خلیلی خلیلی ما اذنی عند اول عازلی لسغوا فی حق ولا عند باطلی. یہ مطلع ہے ابو طالب کے قصیدے کا، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ میرے دوست خلیلی، اے میرے دوست، مجھ پر جس کسی نے پہلی مرتبہ الزام لگایا، مجھ پر جس کسی نے پہلی مرتبہ تہمت دھرنے کی کوشش کی، اور مجھ پر جس کسی نے پہلی مرتبہ حملہ کیا کہ میں اپنی پیشانی کو جھکا لیتا ہوں حق کے سامنے اور باطل کے سامنے سینہ سپر ہو جاتا ہوں، تو میں نے ایسے تہمت لگانے والے کی کبھی پرواہ نہیں کی. یہ مطلب ابو طالب کے اس قصیدے کا مطلب حبیبی لا اذنی لأول عازلی. میں نے کبھی کان دھرنے کی کوشش نہیں کی، میں نے پرواہ نہیں کی. اب یہ قصیدہ آگے بڑھتا ہے، اور ظاہر ہے سننے والے جب اپنے معیار سماعت کو بلند کر لیں تو مجھ کو بھی سنانا ہی پڑتا ہے، بشرطے کہ آپ سنیں محفوظ رکھیں. یہ نہیں کہتا کہ عربی ادب کے پورے اشعار آپ کو یاد ہوں، معانی تو یاد ہو جائیں. آگے بڑھ کے کہتے ہیں کہ الم تعلم ان ابننا لا مكذب لدينا ولا نعبا بقول الاباطل. تم کو نہیں علم ہے اس کا، تم نہیں جانتے ہو کہ ہمارا بیٹا کبھی جھوٹ نہیں بولتا ہے، ہمارا فرزند جھوٹ نہیں بولتا ہے. ولا نعبا بقول الاباطل، اور باطل پرستوں کے قول کی ہم پرواہ بھی نہیں کرتے. یہ زور دیکھ رہے ہیں آپ، تنہائی کا زور ہے، ابھی لشکر نہیں ہے، ابھی عسکر نہیں ہے. بدر میں 313 ہیں یا ابو طالب اکیلے ہیں؟ وہاں پھر بھی 313 ہے، رسول عربی درمیان میں ہے، آئے رحمت ساتھ ساتھ ہے، قرآن پکار رہا ہے کہ تم 300 نہیں اور 3000 ملائکہ سے مدد کر رہے ہیں. آیتیں ہیں سورہ جنگ بدر کے متعلق کہ ہم نے 3000 فرشتوں سے تمہاری مدد کی ہے، ہمت بندھی رہے. اور یہاں اکیلے کہہ رہے ہیں لا نعبا بقول الاباطل، ہم کا پرواہ نہیں ہے باطل پرستوں کی. وابیض یستسقى الغمام علی وجهی سمال الیتامی عصمتا للاراملی. وہ ہے میرا بھتیجا کہ جس کے چہرے کا واسطہ دے کر اگر دعا کریں تو ابر پانی برسا دے. وَبْيَزَّ يُسْتَسْقَ الْغِمَامُ لِوَجْهِهِ سِمَاءُ لِلْيَتَامَى عِصْمَةً لِلْأَرَامِلِ. بیووں کی حفاظت کرنے والا، یتیموں کی پناہ گیری کرنے والا، وہ ہے میرا بھتیجا. پناہ گیر ہے یتیموں کا، پناہ دینے والا ہے یتیموں کا، اپنی پناہ میں لے لیتا ہے یتیموں کو، بیووں کی حفاظت کرتا ہے. اس کے بعد ایک عجیب شعر، والمیزان عدل لا یقیس شعیرتک ووزان صدق وزنہ غیر غائل. یہ ترازو ہے عدل کا، محمد عربی ترازو ہے عدل کا، کہ جہاں ایک
تنکے کی حالت کو بتلا دیا جاتا ہے کہ اس میں یہ کمی ہے یہ زیادتی ہے. ترازو ہے وہ, میزان ہے کہ جہاں سب کی حقیقتیں کھلتی ہیں, اور وہ صداقت کا تولنے والا ہے کہ جس کے تول میں ذرہ برابر کمی و بیشی نہیں ہوتی. آواز بلند سلام وہ وزان و صدق وزنہ غیر غائلی. اور یلوز به الحلاق من آل حاشمی وهم انہم فی نعمت وفوادلی. یہ حاشم کا پورا گھرانہ اسی کا ممنون احسان ہے. یہ ہے ابو طالب کی صداقت. دنیا کہہ رہی ہے کہ ابو طالب کی نگرانی میں ہے محمد. ابو طالب کہتے نہیں, ہم ان کی نگرانی میں. یلوز به الحلاق من آل حاشمی فهم عنده فی نعمت و فوادلی. یہ حاشم کا گھرانہ سب کا سب اسی سے نعمتوں کو لے رہا ہے, اسی سے اپنی راحتوں کو لے رہا ہے, اسی سے اپنی ساری تمناؤں کی تکمیل کر رہا ہے. جان رہے ہیں ابو طالب کہ بظاہر میں کفیل ہوں, مگر یہ کفالت میں قوت جو ہے وہ بھی اسی کی وجہ سے. یلوز به الحلاق من آل حاشمی وهم عنده فی نعمت و فوادلی. اور ابن عسیر نے کہا کہ اس قصیدے کے 90 پر دو شعر ہیں, 92 شعر ہیں لامیہ ابو طالب کے, اور آخری منزل آخری شعر, تاکہ میں اپنے سلسلہ کلام کو مسلسل کروں. وننصره حتى نسر حوله ونذهل عن ابنائنا والحلائل. اور ہم اس کی اتنی مدد کریں گے, اتنی مدد کریں گے کہ ہمارے بچوں کی لاشیں اس کے گرد طوفیں گی, اور ہم اپنے خاندان کو اپنے قبیلے کو اس کی حفاظت کے لیے فدا کریں. میں نے گفتگو ختم کی. آج یوم بدر ہے, اور آج کے روزناموں کا بھی میں نے مطالعہ کیا ہے. بدر پر کئی مضامین آئے, اور اللہ کا شکر ہے کہ ہر مضمون نگار نے اس طرح سے بدر کے قصے کو شروع کیا کہ اللہ کی نعمتیں شامل حال تھیں, اللہ کا فضل شامل حال تھا. دشمن کثیر تعداد میں آیا, قلیل تعداد میں مسلمان نکلے, 313 تھے مسلمان, مگر رسول ہمت بندھا رہے تھے, اور اللہ کے فضل و کرم سے فتح نصیب ہوئی. نہ افراد کا تذکرہ ہے, نہ لڑنے والوں کا تذکرہ ہے, نہ کسی کا نام ہے کہ کس نے حملہ کیا, اور نہ یہ کہ کفار نے کس کو آواز دی تھی کہ تم نکلو باہر. یہ تاریخ ہے, یہ تاریخ کا حق ادا ہو رہا ہے. 3 کالم کا مضمون ہے, اور اس میں ایک جگہ بھی نام نہیں ہے ان لڑنے والوں کا کہ جو اسلام کی طرف سے پہلے لڑنے والے تھے. بدر ہماری پہلی لڑائی ہے. قیامت ہے بدر, کہ جس بدر نے مسلم فکر کے دھارے کو بدل دیا, جس بدر نے تاریخ اسلام میں دور تک اپنے اثر و نفوذ کو باقی رکھا, جس جنگ بدر نے بڑے بڑے واقعات کی بنا ڈال دی, اور جس جنگ بدر نے سوچنے کے طریقے بدل دیے, جس جنگ بدر نے دشمنیوں کو اور تیز تر کر دیا, جس جنگ بدر نے خدمت الہی کے ولولے کو اور پرجوش بنا دیا, اس بدر کو لکھتے ہوئے یہ لکھا کہ اللہ کا شکر ہے کہ فتح مسلمانوں کو نصیب ہوئی, اور مسلمانوں کو لوٹ کا مال ملا, اور مسلمان اللہ کا شکر کرتے ہوئے گھروں کو آ گئے, اور قلت نے کثرت پر فتح پائی. یہ تھا حق مقالہ نویسی جو آج ادا ہوا.
جو آج عطا ہو. درا حال کسی تاریخ کو پڑھ لیتے مقالہ نگار کو یہ پڑھتے کہ اتنا بڑا لشکر جو یہ طے کر کے آیا تھا کہ مکے سے جانے والوں کو اب مدینے میں دم نہ لینے دیں گے, مہاجر سامنے آئے گا تو قتل کریں گے, انصار سامنے آئیں گے تو قتل کریں گے, اپنی پوری طاقتوں کے ساتھ آلات جنگ سے لے سب کے سب مسلح, سب کے سب زرہ پوش, سب کے سب سوار, جب سامنے آئے تو ختمی مرتبت نے کہا کوئی ہے جانے والا, تو انصار نے کہا کہ آپ ہمارے مہمان ہیں. انصار کے معنی سمجھتے ہو نا, یعنی وہ مدینے کے رہنے والے کہ جنہوں نے مہاجرین کو پناہ دی تھی, کہ ہم جائیں اور آ گئے. تو کفار مکہ نے آواز دی, تم کون ہو؟ کہا ہم انصار ہیں, مدینے کے رہنے والے ہیں. کہا تم سے ہم کو کام نہیں ہے, اس لیے نہ تم سے واقف ہیں, نہ تمہارے نسب سے واقف ہیں, نہ تمہارے قبیلے سے واقف ہیں. ہم بہادر ہیں, لوٹے ہیں اس سے جس کا نسب معلوم ہو. ہم بہادر ہیں, لوٹے ہیں اس سے جس کا نسب معلوم ہے. مکے والوں کو بھیجو سامنے جن کو ہم جانتے ہوں. ہجرت کی منزل پہ سب تھے, مہاجر سب تھے, ہجرت پر فخر کرنے والے سب تھے, مگر جب سامنے آئے تو وہ تین افراد آئے, شاید جن کے لیے کہا گیا کہ یہی 3000 فرشتے ہیں. وہ تین افراد آئے, ایک ظاہر ہے کہ آپ کے دل و دماغ میں وہ نام موجود ہے, اسد اللہ الغالب علی ابن ابی طالب. دوسرے حضرت حمزہ, تیسرے عبد المطلب کا پوتا عبید ابن حارث ابن عبد المطلب, ایک گھرانہ سب عبد المطلب کے پوتے, سب عبد المطلب کے پوتے, مگر شان یہ کہ ایک ایک بھائی کا ایک ایک بیٹا. اور اس طرح ایک رسول کے چچا اور دو رسول کے بھائی چچا زاد, حضرت حمزہ چچا, عبیدہ رسول سے کچھ سن میں بڑے ہیں. کہا جاتا ہے کہ 67 سے کچھ زیادہ ہی سن تھا, بعض مورخین نے 70 سال کا سن تھا, کہ حضرت عبیدہ سب سے زیادہ ضعیف تھے. اور ادھر سے حملہ ہوا, اور ایسے موقع پر پہلی لڑائی, پہلا لڑنے والا. ایک عجیب بات یہ ہے کہ ابن تیمیہ سے لے کے صاحب جولا تک, ابن حزم و ابن اسیر اس میں شامل ہے, سب کو یہ ضد ہے کہ علی پہلے مسلم نہیں ہے. اسلام لانے والے پہلے علی سے اور بھی تھے. مبارک ہو یزید, ممکن ہے کوئی اور اسلام لایا ہو, مگر یہ طے کر کے چلو لڑنے والا سب سے پہلے کون تھا, یہ طے کر کے چلو کہ رسول کی طرف سے لڑنے والا سب سے پہلے کون تھا. کون ہے وہ کہ جس نے سب سے پہلے تلوار کھینچی ہے حمایت رسول میں؟ اور سن سال آپ کو معلوم ہے, رسول کو مبعوث ہوئے, رسول کو مبعوث ہوئے, اب یہ 14واں برس ہے جنگ بدر کا. 12 برس مکے میں گزرے,
ہجرت ہوئی، دوسرا سن ہجری جنگ بدر، صرف پہلا سال دوسرا ہے. تو یہ چودواں سال بعثت ہے، اور امیر المومنین کا سن بمشکل 23 برس کا ہے. اس سے پہلے کسی کو ابھی تک فکر تو نہیں ہوئی ہے یہ، مگر معلوم نہیں آگے کون کون ابن کثیر پیدا ہوتے ہیں اور کس کس طرح کی باتیں ہوتی ہیں. ابھی تک تو فکر نہیں ہوئی، آگے دیکھیں کیا ہوتا ہے. کہ کوئی یہ کہہ دے کہ یہ جو علی کو فن آتا تھا نا تلوار چلانے کا، وہ ہم نے سکھایا تھا، یا ہمارے باپ نے سکھایا تھا، یا ہمارے چچا نے سکھایا تھا، یا فلاں قبیلے میں جا کے رات کے وقت کشتی لڑا کرتے تھے، تلوار چلاتے تھے. ابھی تک تو کسی نے نہیں کہا ہے. یعنی اس اعتبار سے بھی یہ علم لدنی ہے، اس اعتبار سے بھی یہ علم الہی ہے. تاریخ نے نقل نہیں کیا، مکے کے حالات سب بتلائے، مگر یہ نہیں کہا کہ پریکٹس کہاں کرتے تھے تلوار چلانے، کہاں کہاں ہاتھ صاف ہوا. مکے میں لڑائی نہیں ہوئی، اور ایک مرتبہ اس ان فوان شباب کے عالم میں جب پہلی مرتبہ تلوار چلی اور پہلی مرتبہ اتری، پہلی مرتبہ اتری، اور تاریخ کہتے ہیں کہ جیسے ہی یہ تلوار اتری ہے تو اسی وقت حملہ کرنے والے کا سر زمین پر تھا. اور پلٹ کے دیکھا تو دیکھا کہ حضرت حمزہ نے بھی اپنے حریف کو قتل کر دیا. مڑ کے دیکھا تو دیکھا کہ حضرت عبیدہ اپنی ضعیفی کی وجہ سے قاتل سے الجھ گئے، اور قاتل نے بری طرح سے ان کے داہنے پاؤں کو کاٹ دیا اور وہ پیر لٹک رہا. آگے بڑھ کے امیر المومنین نے تلوار لگائی، اور وہیں وہ حریف واصل جہنم ہوا. اور حمزہ و علی دونوں عبیدہ کو سنبھالے ہوئے خدمت رسول میں لائے. ابھی جان باقی تھی، ابھی جی رہے تھے، شدت کی تکلیف تھی، کٹا ہوا پاؤں لٹک رہا تھا. چہرے پر رسول کے نظر پڑی، مسکرا دیا، کہا عبیدہ مسکرا رہے ہو؟ کہا ہاں، ابو طالب یاد آئے. ابو طالب جنگ بدر میں یاد آئے. رسول نے پوچھا کیسے یاد آئے؟ کہا ان کا شعر یاد آیا، لامیہ قصیدے کا. کہا کون سا شعر ہے؟ رسول نے پوچھا کون سا شعر؟ کہا وہی وننصرہ حتی نصر حولہ ونذل عن ابنائنا والحلائل، کہ ہم اتنی مدد کریں گے رسول کی کہ ہماری لاشیں ان کے گرد توفے گی. اللہ کے رسول آپ گواہ ہے نا کہ میری پہلی لاش ہے جو آپ کے گرد توفے گی. جنگ بدر، اور جنگ بدر تک فکر ابو طالب آگے ہیں. لکھنے والے اگر علی کی گفتگو نہیں کرنا چاہتے تھے تو حمزہ کا نام لکھتے، حمزہ کا ذکر نہیں کرنا چاہتے تھے تو عبیدہ کی تو گفتگو کرتے. بڑی اہمیت ہے عبیدہ میں. یہ نام یوں بھی مسلمانوں نے بھلا دی، بالکل بھلا دی، ذہن میں آتا ہی نہیں کہ یہ کتنا اہم نام. بدر، احد، خیبر، خندق. عمر بن عبد الود نے آواز دی، کوئی ہے میرے مقابل پانے؟ اور علی کھڑے ہو گئے، انا لہو یا رسول اللہ، میں جاؤں.
آپ نے ارشاد فرمایا جلدی کیوں کرتے ہو, بہت سے جانا چاہتے ہیں. پھر اس نے آواز, کوئی ہے؟ آپ پھر کھڑے ہو. رسول نے کہا عمر ابن عبدود ہے. کہا میں بھی ابو طالب کا بیٹا ہوں, میں بھی ابو طالب کا بیٹا ہوں گا. اچھا جاؤ, اچھا جاؤ گھوڑے پر سوار. جب چلے تو دونوں ہاتھ سرکار رسالت نے آسمان کی طرف اٹھائے کہ پروردگار میرے, تو نے بدر میں مجھ سے عبیدہ کو لیا, تو نے احد میں مجھ سے حمزہ کو لیا, اب یہ اکیلا سہارا میرا باقی آئی, اب تو اس کی حفاظت کر. سارے مورقین نے دعا کو لکھا کہ جب یاد آئے, یہی عبیدہ یاد آئے, یہی حمزہ یاد آئے, اور حفاظت چاہیے علی کی کہ کم از کم جب تک میں زندہ رہوں یہ میرا ناصر رہے. کیا تربیت تھی ابو طالب کی کہ جب تک خود رہے مدد کی, اور یہ طے کر لیا جب تک رسول رہیں گے میری اولاد مدد کرتی رہے گی. تقریر ختم ہوئی, بدر نے ہم کو بڑا تڑپایا, بدر نے ہم کو بہت رلایا. بدر کی جان فتح ہے, مگر جب کبھی آل محمد کا مظالم توڑے گئے یہی کہہ کے کہ بدر کا بدلہ. اب بدر کا بدلہ لے رہے ہیں, اب بدر کا بدلہ لے رہے ہیں. دربار شام میں سر حسین آیا, یزید نے سر کو دیکھ کے کہا لیت اشیاقی بے بدرین شہدو, بدر میں مارے جانے والے میرے بزرگ زندہ ہوتے تو دیکھتے کہ میں نے ان کے گھر سے کیسا بدلہ لیا ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. الہی و سیدی و مولایا و رب خداوندا ہم کو کامل ایمان, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بدلا, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم فرما. میں نے جیسا کہ عرض کیا تھا